से कह रहा हूं कि लड़ाई का आगाज भी होगा पीपल्स पार्टी की तरफ से, और पीपल्स पार्टी ही इलेक्शन चाहती है, नून चाहती थी, अब नहीं। क्यों उनका वजीर आजम है वो कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दोबारा बुलाया है, तो खैर हो जाएंगे। लेकिन आपको ये बात बता दूं कि जुलाई और अगस्त खान के सितारे मजबूत हैं, वो आप देखेंगे। और ये भी एक बात मैं आपको बता दूं कि अगले 2 महीने ऐसे महीने हैं जिनमें पीडीएम मैंने जाहिर है रोज हर दूसरे दिन में पेशन गोई करता हूँ, अल्लाह के हुक्म से वो मुकम्मल हो गई है आज तक जितनी भी की। मैंने एक बात की थी कि इमरान खान साहब जुलाई के महीने में गिरफ्तार नहीं होंगे। अब आज इमरान खान साहब पेश भी हुए अदालत में, और ओवरसीज पाकिस्तानियों का कल से मुझे 100 से ज्यादा ममालिक के फोन आ रहे थे, परेशान थे कि खान साहब गिरफ्तार हो जाएंगे, आज बेशुमार अदालतों में जाना है। तो मैंने कहा मैं प्रोग्राम देख लेना, सुबह लगेगा। मेरा अपना एक प्रोग्राम है, चैनल भी है, उसको भी आप जरूर देखा करें। उस चैनल का नाम है इंटरनेशनल पामिस्ट एम.ए. शहजाद खान, उसमें मैं पेशन गोइयां कर रहा हूँ डेली। तो मैंने कहा था कि आज वो गिरफ्तार नहीं होंगे। आज बड़ी अहम बात बताता हूँ। आज तारीख थी 25 जुलाई 2023। अगर आप 5 साल पहले चले जाएं पीछे, तो 25 जुलाई 2018 को आज इलेक्शंस थे और उसमें खान जीत गया था। मैंने हमेशा कहा है कि खान के लकी नंबर 2, 7 और 9 हैं। अगर आज आप देखें 25 को जोड़ें, 2 और 5 7 बनता है, और जुलाई का महीना 7 बनता है। और आज 2023 था, 3 और 2 5 और 2 7, यानी कि 3 सत्ते, तो सत्ती खैराई रहिया। ते दूसरी बात ये बताऊं कि जब तक ये डिजिट 2 7 और 9 आते रहेंगे, खान अदालतों में सुरखरू होता रहेगा। और एक और बात बता दूं, यह है कि अभी 2 अगस्त की डेट भी दे दी है, फर्द जुर्म आयद करने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दोबारा बुलाया है, तो खैर हो जाएंगे। लेकिन आपको ये बात बता दूं कि जुलाई और अगस्त खान के सितारे मजबूत हैं। लड़ाई और खान के लिए जहां ज्यादा अपने आप को महफूज करना है, एहतियात करनी है, जहां खान ने अपने आप को निकालना है या जंग बड़ी होगी, वो महीने होंगे सितंबर और अक्टूबर के। जी, फवाद चौधरी और मुसर्रत चीमा तरीके इंसाफ के चेयरमैन को मिलने गए थे, लेकिन उन्होंने मिलने से जी इनकार कर दिया। इस पे क्या आप कमेंट्स देते हैं? देखे बब्बर शेरो, मैं बड़ी बारी गल कीती है कि सोनियो, ए पीटीआई दे विचों जड़े लोग लंघ गए ने, निकल गए ने, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ और एक्सेप्ट नहीं करेगा। जे एक्सेप्ट हो भी गए तो आवाम एक्सेप्ट नहीं करेगी। इलेक्शन अगले दिन डब्बे बॉक्स खाली होंगे। किन्नी की बेईमानी हो सकती है? 5,000 10,000 उन्हें तो नहीं 50,000 ही वोट बदल जाए। तो बात मैंने एक साफ और सीधी मैंने पहले भी कहा था कि इमरान हुन खंबे भी खड़ा कर देते जीत जाएगा। इमरान को उन कैंडिडेट्स की जरूरत नहीं है जो चले गए। और ये मैंने आपको कहा था कि मोरूसी सियासत आइंदा आने वाले दिनों में आपको दफन दिखाई देगी, और वो आप देखेंगे। और ये भी एक बात मैं आपको बता दूं कि अगले 2 महीने ऐसे महीने हैं जिनमें पीडीएम बहुत ज्यादा लड़ाई करेगी। इधर इमरान को सिर्फ खामोशी इख्तियार करनी होगी। और ये भी याद रखना कि अभी पीडीएम, मैंने पेशन को याद होगा कि मैंने 2-4 महीने से कह रहा हूं कि लड़ाई का आगाज भी होगा पीपल्स पार्टी की तरफ से, और पीपल्स पार्टी ही इलेक्शन चाहती है, नून चाहती थी, अब नहीं। क्यों उनका वजीर आजम है वो ये चाहते हैं इसाब डार साहब आ जाएं। और मैंने पेशन को 2-3 दिन पहले की थी कि इलेक्शन एक्ट में 230 शिक नंबर 230 में कानून बनाएंगे ऐसा जिसमें वजीर आजम जो है, निगरान वजीर आजम, इलेक्शन करवाने के अलावा उसको और इख्तियारात भी दिए जाएंगे। और मैंने कहा अगर ऐसा हुआ तो ये हिसाबदार साहब आ जाते हैं तो एक सेंसस की गेम निकाल के निकलेंगे और साल और 6 महीने इलेक्शन आगे ले जाने की कोशिश करेंगे। आज भी ऐसा ही आपने देखा कि ये बात हुई। इधर ऑपोजिशन लीडर जो राजा रियाज हैं
انہوں نے مخالفت کی، اس کے علاوہ پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی وغیرہ نے مخالفت کی. کیوں کی؟ کیونکہ باری اس وقت جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہے. اور پیپلز پارٹی کی باری کے حوالے سے بھی میں بات بتاتا چلوں کہ نواز شریف صاحب جب تھے تو اس کے بعد باری آنی تھی زرداری صاحب کے، ان کی پیپلز پارٹی کو ادھر لے لی عمران خان صاحب نے، پھر باری شہباز شریف صاحب کو دے دی. اب دوبارہ جو ہے نون کو تو زرداری صاحب لینے نہیں دیں گے. آئندہ آنے والا ٹائم اب پی ڈی ایم کے لیے اچھا نہیں ہے. یہ 2 مہینے خان کے لیے اچھے ہیں، گو کے یہ عدالتوں میں پیش ہوتے رہیں گے، لیکن رزلٹ آپ دیکھیں گے آئندہ آنے والے دن سیاست میں بڑی تبدیلی لائیں گے. جی راجہ ریاض نے بھی اسحاق ڈار کا پرائم منسٹر بننے کی مخالفت کی ہے، تو اس کے اوپر آپ کیا جی پریڈکشن دیتے ہیں؟ میں نے ابھی یہ کہا بھی ہے، اور میں ایسا ایک بات ہے کہ میں نے کہا تھا کہ یہ ایک ایسے اپوزیشن لیڈر ہیں جو کہتے ہیں، یہ سنی ہے میں نے بات کہ جی جب حکومت چلی جائے گی نون سے یہ ٹکٹ لیں گے. آج پہلی دفعہ ایسی بات راجہ ریاض صاحب نے کر دی جو انبلیویبل ہے کہ انہوں نے کہا جی میں بھی اسحاق ڈار کی حمایت نہیں کروں گا. یہ مفہوم ہے جی. تو یہ ایک ایسی بات ہے جس سے اور چیز میں یہ بھی چیز ظاہر ہو رہی ہے کہ واقعی پی ڈی ایم میں اب ڈرامے والی لڑائی نہیں، حقیقت کی لڑائی دکھائی دے گی. جی سائفر توشہ خانہ القادر ٹرسٹ میں کیا پی ٹی آئی چیئرمین کو گرفتار کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا ہے؟ اس میں آپ کیسوں میں کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اچھا سوال ہے. سائفر میں ایف آئی آر ہوئی، میں نے کہا تھا بیل ہوگی، اور وہ دیکھ لیجئے گا بیل ہی چل رہی ہے. اور میں نے کہا تھا کہ خان کے اوپر تو ابھی 157-58 ایف آئی آرز ہیں. سونیا 200 پوری کر کے گنیز بک کو فرڈ چ نہ پا دیے ہوتا تو جلدی جلدی پاؤ. اچھا سائفر عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور دوسری چیز یہ القادر کے لیے بڑی جنگ کر رہے ہیں، بڑا ڈھونڈ رہے ہیں، اور ویسے بھی خان کے لیے نااہلی کرنے کے لیے پوری دنیا میں بھی گئے، کہیں سے کوئی پلاٹ پراپرٹی مل جائے. ان خان کی تو ساری جائیدادیں ہی ادھر تھیں تو ملا کچھ بھی نہیں. لیکن آئندہ آنے والے ٹائم میں ایک بات پھر بتانے لگا ہوں کہ پی ڈی ایم ٹوٹے گی اور ان میں سے کچھ جماعتیں ایسی ہوں گی جو خان کی ہمدردی اور خان کے آگے کھڑی ہو جائے گی فیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کہ ہم خان کے ساتھ ہیں. تو آئندہ آنے والے ٹائم میں آپ کو سیاست کے رخ بدلتے ہوئے دکھاؤں گا. جی نگراں جو سیٹ اپ کیئر ٹیکر سیٹ اپ بن رہا ہے، کیا ان کو فل اختیارات ملیں گے یا نہیں ملیں گے؟ اور نگران پرائم منسٹر آپ اس حکومت کے ختم ہونے کے بعد آپ کس کو دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں بہت بڑا سوال ہے. پارٹی کا نظر آتا ہے آپ کو کون سی؟ نون لیگ سے، پیپل پارٹی سے، یا سیاست آؤٹ آف سیاست، یا کس سے آپ کو جی وہ پرائم منسٹر نظر آتا ہے جو نگران وزیر اعظم ہے؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. دیکھیں میں نے کہا تھا شک جو الیکشن ایکٹ ہے، الیکشن کمیشن ایکٹ، اس میں شک 230 میں یہ ترمیم کریں گے، قانون سازی کریں گے، جس میں آج مخالفت بہت ہوئی. اچھا لیکن اس قانون سازی میں ایک چیز یہ ہے کہ ایسا قانون بنا رہے ہیں، چاہ رہے ہیں کہ ہم ایسا قانون بنا دیں جس میں وزیر اعظم کو اختیارات مل جائے. اچھا اگر ایسی چیز نہیں بھی ہوئی تو ایک اور پیشن گوئی میں بیچ میں کر دیتا ہوں، یہ صدارتی آرڈیننس کے چکر میں بھی جا سکتے ہیں، وہاں سے بھی قانون بنا کے لا سکتے ہیں. یہ چیز میں دیکھ رہا ہوں. اور دوسرا جو آپ کا بڑا اہم سوال ہے کہ آئندہ آنے والے ٹائم میں الیکشنز وہ نگراں جو ہے وزیر اعظم کون ہوگا. دیکھیں آئین تو یہی کہتا ہے کہ جی لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن یہ مل کے نام تجویز کرتے ہیں. گو کہ ابھی ان کے پاس نام آئے اور آج اب مخالفت شروع ہو گئی ہے، لیکن ہوتا یہی ہے کہ جو بھی وزیر اعظم آتا ہے وہ غیر سیاسی ہونا چاہیے. اسحاق ڈار کی بڑی چال مگوئیاں ہیں جی، پچھلے 2-3 دن سے سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے. آیا کہ ان کو آپ نگران وزیر اعظم دیکھتے ہیں یا نہیں دیکھتے؟ بہت بڑا سوال ہے. اور نگراں وزیر اعظم اگر یہ آ گئے تو الیکشن آپ سال 6 مہینے آگے دیکھیں گے جس میں پی ڈی ایم اختلاف کر جائے گی. یہ اس لیے آگے جا رہے ہیں کیونکہ نواز شریف صاحب ابھی مضبوط دکھائی نہیں دے رہے، کیونکہ اگر وہ آ گئے پاکستان تو ان کو عدالتوں سے پہلے کلیئر ہونا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عدالت وہ گرفتار بھی ہو جائے. تو ان کو
اس چیز میں بہت سی قانونی ماہرین چاہیے اور اس کو دیکھیں گے اور وہ یہ چاہیں گے کہ تھوڑا پرلونگ ہو جائے کیونکہ الیکشن سر پہ کھڑے ہیں. مدت اسمبلی پوری نہیں کرے گی. 90 ڈیز والا الیکشن ہے. 90 ڈیز کے بعد 60 دن پہ زرداری صاحب کہیں گے تاکہ نواز شریف صاحب آؤٹ رہیں. اور اگر 90s پہ بھی آتے ہیں تو نواز شریف صاحب کا اتنا ٹائم نہیں بچتا کہ انہوں عدالتوں کو بھی دیکھیں اور کمپین کی طرف بھی جائیں. لیکن خیر آئندہ آنے والے ٹائم میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بہترین لڑائی نظر آ رہی ہے, بہت بڑی لڑائی انہی میں آپس میں. تھینک یو جی.